सलाम सामीन, पेश खिदमत है आपके अपने चैनल एलिया रीड्स एंड रिव्यू पे लाशों का आबशार हमीद फरीदी सीरीज़ पार्ट 3। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है कि एक लाइक कर दीजिए। आप लोग पता नहीं इतनी कंजूसी क्यों करते हैं। लाइक करने से आपके चैनल की रीच बढ़ती है और मोटिवेशन मिलता है। एक थोड़ा सा 10-15 मिनट का या 6 मिनट का वीडियो बनाने में भी बहुत ज़्यादा वक्त लगता है तस्वीरों की वजह से। मैं चाहूँ तो ऐसे ही सिर्फ अपलोड कर सकती हूँ कोई भी एक तस्वीर लगा के, लेकिन मुझे लगता है इससे जो देख रहे हैं या सुन रहे हैं उनको बोरियत महसूस होगी। वरना अगर आप दूसरे चैनल्स जो इब्न सफ़ी मरहूम के नॉवेल्स अपलोड करते हैं आप देखें तो सिर्फ एक ही किताब, एक ही कोई बुक की फ़ोटोग्राफ लगा के पूरा नॉवेल ऐसे ही पढ़ते चले गए हैं और लोग उसे पसंद भी करते हैं। तो लेकिन मैंने सोचा कि थोड़ा सा अलग करते हैं। मेहनत बहुत ज़्यादा है, हालांकि अप्रिशिएशन आप लोगों का नहीं मिलता है। अप्रिशिएशन तभी मिलेगा जब आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे और लाइक करेंगे, जो कि करते नहीं हैं। तो उसमें ये अगर अब बहुत लोग बोल रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अपलोड करें, तो जितना जब 5 या 6 मिनट के वीडियो में इतना टाइम लग जाता है फ़ोटोग्राफ निकालने में और फिर उसको अपलोड एक साथ करने में, तो आधा घंटा या 40 मिनट के वीडियोज़ में तो फिर बहुत टाइम लगेगा। तो अगर आपको ज़्यादा वक्त का वीडियो चाहिए तो फिर हम भी यही कर सकते हैं। मेरे लिए तो बहुत इजी होगा कि 1-2 फोटोग्राफ लगा के पूरा वीडियो निकाल दिया। तो आप लोग ज़रा इस पे अपना ओपिनियन दीजिए और बताइए कि मुझे क्या करना चाहिए। शुक्रिया। पार्ट 3। 1 घंटे के अंदर अंदर पूरा मुल्क अजीब सी परेशानी का शिकार हो गया था। शहर में ऐसा सन्नाटा था जैसे कब्रिस्तान हो। वज़ीर ख़जाना अच्छे आदमी थे और जब कोई बहुत अच्छा आदमी कत्ल कर दिया जाता है तो कायनात का ज़र्रा ज़र्रा सोगवार मालूम होने लगता है। आम आदमियों से ज़्यादा वो लोग परेशान थे जिनकी जिम्मेदारी मकतूल की जलसा गाह से सही सलामत वापस जाने पे ख़त्म हो सकती थी। महकमा सुराग रसानी की इमारत के बड़े कमरे में वो सब इकट्ठा थे। आईजी का चेहरा उतरा हुआ था और उसके गिर्द बैठे हुए दूसरे ऑफिसर्स एक दूसरे से सरोशियाँ कर रहे थे। चंद लम्हे पेशतर उनके दरमियान गर्मा गर्म बहस हुई थी और कोई नतीजा नहीं निकला था। उस आसमानी राइफल का मसला इतना आसान नहीं था कि चंद घंटों की नशस्त में उसकी तह तक पहुंचा जा सके। इंस्पेक्टर आसिफ इंस्पेक्टर माथुर की तरफ झुका हुआ आहिस्ता आहिस्ता कह रहा था, शर्लक होम्स के भतीजे साहब तो नदारद हैं, ख्वाम ख्वाह इन लोगों के पीछे वो पड़ गया है। अरे मेरे शेर की तो बात ही निराली होती है। अब भला बताएं, भला माइक्रोफोन से उसका क्या ताल्लुक या माइक से? इंस्पेक्टर माथुर कोई जवाब देने के बजाय दूसरी तरफ मुतवज्जा हो गया था। ये इंस्पेक्टर आसिफ जो है फरीदी से बहुत जलता है। ये दुरुस्त है कि उस आसमानी हरबे का वजूद ही क्यों? आखिर हम सब किसके लिए हैं? मुझे अपने महकमे पे फख्र था, फिर भी ये इतनी बड़ी चूक हो गई। कोई कुछ ना बोला था। मुझे सबसे ज़्यादा शिकायत तुमसे है। आईजी की आवाज़ फिर उभरी थी और उनकी नज़रें दरवाजे की तरफ उठी क्योंकि आईजी उधर ही देख रहा था। दरवाजे में इंस्पेक्टर फरीदी था, उसके पीछे सर्जेंट हमीद था। मुझे अफसोस है कि मैं कुछ नहीं कर सका, फरीदी ने आहिस्ता से कहा और एक खाली कुर्सी पर बैठ गया। हमीद के रैंक का कोई आदमी वहाँ मौजूद नहीं था, इसलिए वो वापस चला गया था। ये माइक्रोफोन का क्या किस्सा था? आईजी ने पूछा। बस ये ख्याल पैदा हुआ था कि फ़िलहाल लेकिन कोई नतीजा मैं बरामद नहीं कर सका। वैसे मैं अब भी ये कह सकता हूँ कि उस हादसे का ताल्लुक माइक्रोफोन से ज़रूर है। क्यों? अभी साइंस ने इतनी तरक्की नहीं की कि मशीन आदमी की क़ुव्वत इरादी की पाबंद हो जाए। वो मशीन किसी मैकेनिकी सिस्टम के तहत चलती होगी। फरीदी खामोश हो गया था। ठीक है, कहते जाओ, मैं समझ रहा हूँ। वो यकीनन वायरलेस के ज़रिए ही कंट्रोल की गई होगी और उसमें टेलीविज़न का सिस्टम भी था, इसीलिए माइक पर मैं बार बार जोर दे रहा हूँ। क्यों? अगर हम ये नहीं तस्लीम करते तो फिर हमें ये मानना पड़ेगा कि वो किसी आदमी की क़ुव्वत इरादी ही की पाबंद है। उसे चलाने वाले ने सोच लिया कि ऑनरेबल मिनिस्टर को ख़त्म करना है, लिहाजा वो मशीन उनकी तलाश में चल पड़ी। आईजी कुछ ना बोला, शायद उसे फरीदी का लहजा नागवार गुजरा था। मुख्तसर सी हिदायत आईजी की तरफ से जारी की गई थी और फिर सब लोग चले गए, लेकिन फरीदी वहीं मौजूद था। हाँ, अब बताओ, डीआईजी उसकी तरफ मुखातिब हुआ था। अब मैंने पिछली रात को उस राइफल को परवास करते देखा था, फरीदी ने कहा। क्या? दोनों एक साथ बोले थे, आईजी और डीआईजी। वो मेरा ख्याल इसी तरफ गया था। तो क्या तुम पहले से उसके मुताल्लिक जानते थे? थोड़ा बहुत। फिर भी तुमने तो कुछ ना कहा। कल रात से कब्ल मुझे उसके वजूद पर यकीन नहीं था, फरीदी बोला, और हकीकतन रात भी मुझे
اس کا یقین نہیں تھا. اس کا تو اس وقت خیال آیا جب میں نے اس حادثے کی خبر سنی. تم نے اسے کہاں دیکھا تھا؟ شہر کے آخری حصے میں. وہ زیادہ بلندی پر نہیں تھی. کدھر گئی تھی؟ مشرق کی سمت. میرا خیال ہے وہ لوگ اس کا امتحان اس وقت کر رہے تھے. تو گویا تم ان لوگوں سے بھی واقف ہو. جی نہیں. بہرحال تم نے اپنی معلومات کو چھپا کر اچھا نہیں کیا. جناب والا، معلومات کی نوعیت ہی ایسی نہیں تھی کہ جس پہ فوری کوئی ایکشن لیا جاتا. یعنی؟ فریدی نے ڈی آئی جی کی طرف دیکھا. آپ کو کرنل فرید کا کیس یاد ہے؟ کرنل فرید، وہ جس کی بہن؟ جی وہی. کیا کیس تھا؟ کرنل فرید ایک ریٹائرڈ فوجی تھا، دولت مند مگر شریف قسم کے لوگوں میں شمار تھا. اب سے 6 ماہ قبل اس کو کسی نے اس کی کوٹھی میں ہی قتل کر دیا تھا، اور اس کی بہن قتل والی رات سے غائب ہے. اس کا پرائیویٹ سیکریٹری اس حادثے کے بعد پاگل ہو گیا تھا، جو آج بھی پاگل خانے میں ہے. یعنی وہ اور بہن کرنل کے ساتھ رہتی تھی. لیکن اس معاملے سے اس کا کیا تعلق ہے بھائی؟ وہی تو عرض کر رہا ہوں. 1 ہفتے قبل کی بات ہے کہ ایک ایسا آدمی سے ملاقات ہوئی جو کرنل کے پرانے ساتھیوں میں سے تھا. دوران گفتگو میں اس سے پتا چلا کہ کرنل ایک اچھا میکینک اور انجینئر بھی تھا. وائرلیس اور ٹیلی ویژن اس کے محبوب ترین موضوعات تھے، اور وہ پچھلے کئی سالوں سے اس فکر میں تھا کہ انہی کی بنیادوں پر کوئی حربہ تیار کرے. اس وقت میں نے کوئی اس بیان کی اہمیت تو نہیں دی، لیکن جب پچھلی رات پرواز کرتی ہوئی وہ شے مجھے نظر آئی تو قدرتی طور پہ اس شخص کے الفاظ مجھے یاد آئے. کیس کا انچارج کون تھا؟ غالباً انسپیکٹر سدھیر. میں اس زمانے میں گارسا والے معاملے میں الجھا تھا. بہرحال کرنل فرید کے قتل کی نہ تو آج تک وجہ معلوم ہوئی اور نہ قاتل کا سراغ، اور اس کی بہن بھی حیرت انگیز طور پہ روپوش ہے. اور نوکر وغیرہ سب کہاں تھے؟ وہ سب شاگرد پیشہ میں جو کوٹھی سے فاصلے پہ تھا، اور انہیں صبح ہی اس حادثے کی اطلاع ملی تھی. کچھ اس کا اندازہ ہے کہ ان معاملات میں کس کا ہاتھ ہو سکتا ہے؟ فی الحال تو کچھ بھی کہا نہیں جا سکتا ہے. تھوڑی دیر میں وہ بھی میٹنگ روم چھوڑ کے باہر آ گیا تھا. شہر کی حالت باہر ایسی ہی تھی، ویرانی اور سوگواری میں کوئی فرق نہیں تھا. فریدی کی کیڈلاک تیزی سے سڑک پہ پھسل رہی تھی. حمید بھی خاموش تھا، اور وہ دونوں اس بات سے بے خبر تھے کہ ایک دوسری کیڈلاک بھی ان کا تعاقب کر رہی تھی. فی الحال ساجد والی کڑی بس اپنے ہاتھ میں ہے. فریدی نے کہا. کون ساجد؟ وہی کرنل کا سیکریٹری جو پاگل خانے میں ہے. اس سے کرنل کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں ہو سکا تھا. بنے ہوئے پاگلوں کو راہ راست پہ لانا دشوار ہے. اور کرنل کی بہن کا سراغ، نہ تو اس کا کوئی فوٹو دستیاب ہے نہ مکمل حلیہ. بس اتنا ہی کہا جاتا ہے، اور یہ بات سب میں مشترک ہے کہ وہ اس لڑکی کی چال ہے. سب یہی کہتے ہیں کہ ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے چلتے وقت وہ زمین سے کچھ اوپر تیرتی ہوئی معلوم ہوتی ہے. کیا؟ حمید بے ساختہ اچھل پڑا، لیکن اس کی حیرت 1 سیکنڈ بھی قائم نہیں رہ سکی، کیونکہ اسی وقت اس کے کان کے قریب ہی ایک فائر ہوا تھا. دوسرے ہی لمحے میں فریدی کی چیخ سنائی گئی، اور حمید کے چہرے پہ لا تعداد چھریاں سی آنکھیں لگیں. کیٹلاک ایک جھٹکے کے ساتھ رک گئی تھی. یہ حادثہ ایک سنسان سڑک پہ ہوا تھا. وہ لوگ جو ادھر سے گزر رہے تھے فریدی کی کار کی طرف جھپٹے. فریدی اپنی پیشانی دبائے ہوئے حمید پر جھکا ہوا تھا. اس کا سر سیٹ کی پشت سے ٹک کر ایک طرف ڈھلک گیا تھا. حمید کے چہرے پہ کئی جگہ سے خون رس رہا تھا، اور وہ بے ہوش تھا. فریدی نے اسے سنبھالنے کے لیے اپنی پیشانی سے ہاتھ ہٹایا تو اس کے چہرے پہ خون کی چادر پھیل گئی. ٹھہریے، ایک راہگیر آیا تھا. فریدی نے اطمینان کا سانس لیا کہ حمید کو گولی نہیں لگی تھی. کھڑکی کے شیشے سے ٹکڑوں نے اس کو زخمی کر دیا تھا، اور فریدی کی پیشانی کا زخم بھی انہی ٹکڑوں کے باعث تھا. اس نے رومال سے چہرہ صاف کیا اور راہگیر سے بولا. جی ٹھیک ہے. کسی نے اس پیلی کار سے گولی چلائی تھی؟ دوسرے نے کہا. میں نے خود دیکھا. یہ کیا آفت آ گئی ہے بھائی اس شہر میں؟ گولی نہیں، کسی شریر بچے نے پتھر پھینکا تھا. فریدی نے مسکرا کے کہا. ارے کمال کرتے ہیں جناب، میں نے دیکھا تھا، آپ کو دھوکا ہوا ہوگا. فریدی نے آہستہ سے کہا اور کار اسٹارٹ کر دی. راہگیر حیرت سے اس کو دیکھتے رہ گئے تھے. کیڈلاک شہر کے سول ہاسپٹل کی طرف جا رہی تھی. تھوڑی دیر میں حمید کسمسایا اور کرا کر سیدھا ہو گیا. سامنے لگے ہوئے آئینے پہ نظر پڑی تو ہلکی چیخ نکل گئی. اس کا چہرہ سرخ تھا. چھونا مت، گھبراؤ نہیں، زخم گہرے نہیں ہیں. ارے آپ بھی تو میری فکر مت کرو، بس تقدیر ہی تھی، ورنہ گولی میرے داہنے شانے کو چھوتی ہوئی نکل گئی. اگر کوٹ میں شولڈر پیڈ نہ ہوتا تو ہڈی صاف تھی. پچھلی سیٹ برباد ہونے کا افسوس ہے مجھے. حمید نے پلٹ کے دیکھا. پچھلی سیٹ میں بڑا سا سوراخ تھا. تو کیا یہ وہی رائفل تھی؟ حمید بوکھلا گیا تھا.
نہیں، گولی کار سے چلائی گئی تھی؟ کار سے؟ ہاں، وہ محض تمہاری وجہ سے نکل گئی، میں سمجھا تھا شاید تم اللہ کو پیارے ہو گئے۔ گولی کاش میرے ہی لگی ہوتی۔ حمید ٹھنڈی سانس لے کر بولا، میرے چہرے پہ بے شمار سیاہ رنگ کے داغ ہوں گے اور کوئی لڑکی میری طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کرے گی۔ لڑکی؟ فریدے نے برا سا منہ بنایا اور اپنا نچلا ہونٹ دانتوں میں دبا لیا تھا۔ ہائے، حمید آہستہ سے کر رہا۔ یہ داستان یہاں پہ ختم کر کے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ لائک ضرور کر دیں، اور جو میں نے آپ سے شروع میں بات پوچھی تھی کہ آپ کو اگر طویل ویڈیوز چاہیے تو ہم اسے ایسے ہی اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔